vallase ibadat ka مصلی پہ قدم رکھتا ہوں میں تو اللہ سے صلوات پڑھیے بر محمد و آل محمد اب تیرا
उसने कहा के पिसरे शाहे लाफता जान से हो जाऊं मैं फिदा हर चंद खस्तातनो नातमाशुदं हर गहनजे बरुए तो कर दं जमा आशुदं सलावत पढ़िए बर मोहम्मद बाल जी का सलावत पर मोहम्मद आलम मोहम्मद सलाम को अता करे फितरत दिले गुदास जो तुझको अता करे फितरत दिले जो तुझको अता करे हुब्बे अली की नशबो
نما ہو خدا کرے پترا دل گدار جو تجھ کو عطا سلوات پڑھیے بن محمد عالم پترا دل گدار جو تجھ کو عطا کرے واجب نماز میں ہے تلاوت درود کی واجب نماز میں ہے تلاوت درود کی اور دشمن ہے اہل بیت کا حیران کیا کرے پترا دل گدار جو تجھ کو عطا کرے صلوات پڑھیے بن محمد آل محمد پترا دل گدار جو تجھ کو عطا کرے سجدہ کیا نہ خاک شفا پر تہے چھے ہر سال اگر حرم میں مصلی بچھا کرے فطرا دل گدار جو تجھ کو عطا کرے بھیجا کیا علی کو خدا کہہ دیا مگر خدا کہہ دیا مگر مر مر کے جی رہا ہو نسیری تو کیا کرے مر مر کے جی رہا ہو نسیری تو کیا کرے فطرا دل گدار جو تجھ کو عطا کرے فطرا دل گدار جو تجھ کو عطا کرے مسلم رہے گا کتنی نمازیں قضا سہی اور کافر ہے جو نماز مودت قضا کرے فطرا دل گدار جو تجھ کو عطا عافیہ ملا روشن میں حیدری کربلا میں حیدری فقیر ہوں اے عرض کربلا اور جلوہ دکھا حسین کا مولا بھلا کرے جلوہ دکھا حسین کا مولا بھلا کرے فطرا دل گدار جو تجھ کو عطا کرے عباس کے شعار
वफा की पनाह लो, शायद खुदा नसीब शौरे वफा करे। पितरा दिले गुदार जो तुझको अता करे, फितरा दिले गुदार जो तुझको आखिरी शेर अता करे, वो शेख का साकिने यसरिब सही मगर, वो शेख काबा साकिने यसरिब सही मगर, मुजरिम है जो नाजरे रिसालत अदा करे। फितरा दिले गुदार जो तुझको अता करे, आए नजम उम्मत है आले नबी मैं गुजार दूं, आए नजम उम्मत है आले नबी मैं गुजार दूं, अल्लाह उम्र खिजर जो मुझको अता करे। फितरा दिले गुदार। نسیم مروی علی اللہ مقام ہو کہ مرثیہ سے اقتباس جناب خود کی شان میں پیش کر رہا ہوں، صلوات پڑھ لیجئے بر محمد اللہ غریب نے کی ہر سے در گزر جو امام غریب نے بخشی خطا خدا نے خدا کے حبیب نے بڑھ کر گلے میں ڈال دی باہیں حبیب نے بچھڑے ہواں کو خوب ملایا نصیب نے بچھڑے ہواں کو خوب ملایا نصیب نے فرزند نوجوان سے جو اکبر لپٹ گئے عباس اس کے بھائی سے بڑھ کر لپٹ گئے عباس اس کے بھائی سے بڑھ کر لپٹ گئے عباس اس کے بھائی سے بڑھ کر لپٹ گئے سبط نبی نے ہاتھ بڑھائے سوئے قدموں پاکھے مل نے لگا وہ فلاک مقام یہ حال تھا ادھر کے اٹھا پردائے خیام فضا ہوئی حرم سے براما پائے کرم سنے جانا فضا ہوئی حرم سے براما پائے
پاس آکے امام انام سے حر کی طلب ہے خیمہ یا شہت شام حر کی طلب ہے خیمہ یا شہت شام طلب ہے خیمہ عرش لہت شام سے حر کی طلب ہے خیمہ عرش لہت شام سے مولا سے اذن لے کے جو آیا قریب در زینب حجاب میں تھی ادھر لونڈیاں ادھر خم ہو گیا سلام کو ڈیوڑی کو چوم کر فضان عرض کی کے وفادار نام فضان عرض کی کے وفادار نام نصرت آل رسول کی تجھ کو دعائیں دیتی ہے بیٹی بطول کے تجھ کو دعائیں دیتی ہے بیٹی بطول کے تجھ کو دعائیں دیتی ہے بیٹی بطول کے فرماتی ہے کہ یہ تیرا احسان نہیں ہے کم کھائی ہے تُو نے نصرت شبیر کی قسم غربت میں غم زدوں کا ہوا تو شریک غم اور مجبوریوں سے اپنی پریشان ہے حرم مجبوریوں سے اپنی پریشان ہے حرم دشت بلا میں وہ سرو سامان نہیں رہے ہم قابل ضیافت مہمان نہیں رہے ہم قابل ضیافت مہمان نہیں رہے رونے لگا یہ سن کے وہ شیدائے پنجے تر بولا باش کو آہ کے مخدوم ہے زمن اپنوں سے اور ذکر ضیافت دم محل مجھ کو خجل نہ کیجئے فرما کے یہ سخن مجھ کو خجل نہ کیجئے فرما کے یہ سخن جینے سے دل ہے سیر فدائے امام ہوں مہمان غیر ہوتے ہیں میں تو غلام مہمان غیر ہوتے ہیں میں تو غلام مہمان غیر ہوتے ہیں میں تو غلام فضا سے بولی سن کے یہ مخدوم آئے کہہ دے میری طرف سے کہ اے حر نیک نہ تو محسن بطول ہے اے عاشق امام زینب کے دل سے پوچھے کوئی تیرا احترام زینب کے دل سے پوچھے کوئی تیرا اے بیت ملازم اہل وفا ہے ثانی الیاس کی طرح تو بھی ہمارا بھائی ہے عباس کی طرح تو بھی ہمارا بھائی ہے عباس کی طرح اہل وفا ہے ثانی الیاس کی طرح تو
तू भी हमारा भाई है अब्बास की तरह की हुस्न दर।